până de formă. Zahăr Săied, vedem să se radice sau până de formă. Zahăr Ali Abbas, a scris sau până de formă. Zahăr Ali Rusim, s-a vrecul tărtim, Zahăr Indi Gelio Manjubie, un eci curte Zahăr Indi Abdi tărtim, de mă dau răcere, de o părte de ani, de gând de moment de zahăr, imam Varga de Bar Mojurde, în de formă, Zahăr Zahăr, Zahăr Indi Gelio, distea, distea, o apni ferex de vădabăr, șerul de vădabăr, vinșala, zicrii Muhammad Ovale. Muhammad Gan Farmade, Nihayat Kabul-i Zăr, Nihayat Kabul-i Tram, Bava Lisei, Abul, Fucesaf, Shirazi, Afrin.
Thank you.
faryadı sunulur. Etimoz Muhammed Abad Kumi Sağlam Kilat Kaçma Karinci Oh,
Thank you.
جہاں کا فائدہ کوئی نہیں. کیوں؟ کچھ مجلس ختم ہو گئی, مجلس ختم ہو گئی, جان کا فائدہ کوئی نہیں, جان کا فائدہ کوئی نہیں. اس واسطے کہ مجلس ختم ہو گئی ہے, اس نے ٹیک کیا ہے, بے شک مجلس ختم ہو گئی ہے. سن اس جان سے لے چلو جتھے ابو تراب کے پتر کا ذکر ہوا ہے. اتنا مقام ہے مجلس, فرشتے سیکھتے جتنے سیکھتے ہو شائن ہو گئے اسی چلے. پھر معصوم کا فرمان ہے اس جات کے بیماروں کو شفا مل جانی, لا علاج بیماری کا مرکز ہے مجلس ہو جائے. لکھنا یہ وقت کیوں نہیں لکھنا؟
मिशन में लिखा जा रहा है। मेरी जी रोंदी थी।
میں محمد اے علی شفاعت واسطے کافی نہیں اے حسین کے بے شک کافی ہے مگر اس کام میرے تے خدا نے نبی دے سردار جی دا پتہ کیا نہیں کیڑا خدا ہے دے کیا کہ لا کے خدا ہے اس اپنے چٹیاں کپڑیاں دی پرواہ نہیں کیتی مٹی کے بہ کے میرے حسین
حضرات، میری ماں، میری بہن، ہر بچے جوان جاگ کہ علی اکبر اذان دے رہی ہے، سب سننی ہے سال دے سیدھے ہونے دے کہ رات دا ایک رننے کی مادم نہیں کیتا، رننا بھی رننے کی مادم کیتا ہے، ایو سلسلہ چل رہا رہا دامی محرم دا بی چڑیا یا صبح ہوئی ایک نمودار ہوئے مادمی ایک سیب تو اس وقت اکے بدے آزادار مادمی نئے پاس سے ایک عالم علم ایک بدے انہوں نے استقبال کیتا تے جدو استقبال کیتا تے ویکھیا پیچھے علامہ صاحب بے تحاشا مادم نے کر دے پھالٹ نہیں پوے گا،
کسی کی طرف چلا گیا تو پھر یہی ہو ہے دو تین لائن کا بات چیت کھولو بابا آنکھ کھولو
Oh,